बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। इंसाफ और रिकॉर्ड पाकिस्तान में लापता हो गया है। इंसाफ लंबी छुट्टी पर चला गया है। ये रिकॉर्ड किसने गायब किया, क्यों गायब किया, और फिर तोशाखाना में अपीलों के मामले पर कमर अदालत में किस वकील ने चीफ जस्टिस को खामोश कराया। फैसला आज दें या फिर हमारे खिलाफ दें, इसकी तफसील आज की इस नशिस्त में मैं आपके सामने रखूंगा। और व्यूअर्स, आपको ये बताएं कि इमरान खान का जेल में जो इंस्पेक्शन के बाद एक रिपोर्ट करके जायज़ा लेकर जो चीज़ें सामने आई, अब इसके बाद एक नई सूरत हाल पैदा हुई है इमरान खान को सहूलियात के मामले पर। इसकी तफसील भी आपके सामने रखेंगे। और फिर वो लोग जो ये कहते थे कि मरियम नवाज को मेरिट पर रिलीफ मिला, आज नैब ने इस बयानिए को हमेशा के लिए ज़मीन बोस कर दिया है। इसकी तफसील भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। व्यूअर्स, ब्रॉडशीट भाग गई है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की शटअप कॉल दी गई है ब्रॉडशीट को। अदालत में क्या हुआ, ये भी तफसील के साथ आज की इस नशिस्त में मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और सबसे अहम, लंदन में दो भाइयों की मुलाकात हुई है, ख़ास तौर पे उस वक्त जब शहबाज शरीफ लंदन आए, नवाज शरीफ पाकिस्तान जाना चाहते हैं, और हिकमत अमली क्या तय की जाएगी, इस पर तफसील से आज की इस नशिस्त में बात करेंगे। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले आपको ये बताएं कि तोशाखाना केस के अंदर खान साहब को ना सज़ा सुना दी जाती है, वकला को अदालत पहुंचने नहीं दिया जाता। और फिर जो सबसे बड़ा जुल्म किया गया इस केस के अंदर कि जो गवाहों की लिस्ट इमरान खान साहब की तरफ से पेश की गई थी, उन गवाहों को भी अदालत में एक्सेप्ट नहीं किया जाता, क्योंकि उन्हें ये मालूम था कि ये जब गवाह आएंगे तो ये केस ख़त्म हो जाएगा और फिर इनके ऊपर जो हमने जरा करनी है उसे हमें हासिल कुछ नहीं होगा। जज दिलावर साहब ने एक फ़ैसला सुना दिया और फिर फैसला सुनाने के बाद खान साहब की घंटों के अंदर जो है ना वो गिरफ्तारी भी हो जाती है। 30 पेजेस का फ़ैसला 30 मिनट में लिखा गया, जिसका जवाब जो है ना वो किसी भी ज़हीन जज के पास नहीं है, किसी भी पाकिस्तान में सुप्रीम कोर्ट के पास नहीं है, अदालत के पास नहीं, कि ये जज जो है वो 30 पेजों का फ़ैसला सिर्फ 30 मिनट में कैसे लिख सकता है। और फिर व्यूअर्स, हैरानगी की बात यह है कि खान साहब को जेल भेज दिया गया, और जब अपील का मरहला आता है, ये एक इंतहाई अहम नुकता है जिसकी तरफ मैं आपकी तवज्जो दिलवाने लगा हूँ कि अपील के मामले पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो कुछ किया वो आपके सामने है। जज ना बार बार बीमार हो रहा है। ये पहला केस होगा जिसमें जज बीमार हो जाता है। नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ के जो केसेस थे, मरियम के जो केसेस थे, और दीगर आसिफ अली जरदारी साहब के, इनके मुकदमात में ये खुद बीमार होते थे। जज बैठा हुआ है लेकिन ये खुद बीमार हो जाते थे। और आखिरी आपको अगर याद हो ना तो शहबाज शरीफ ने अदालत जिसमें फ़र्द जुर्म आयद होनी थी वहाँ पर पेश होकर ये कहा था कि मेरी कमर में तकलीफ़ है, मुझे ज़रा आराम करने दें, और बाद में वो केस ही खैर ख़त्म हो गया। ये पहला केस है जहाँ पर गंगा जो है ना वो उल्टी बह रही है, और इस केस के अंदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो सज़ा की मअतली और दीगर अपीलों की जो समाअत थी, इस पर एक नुक्ता जिस पूरे केस को जो है मज़ीद मशकूक बना रहा है वो है रिकॉर्ड। और 12 बजे के करीब जो है ये समाअत मुकर्रर की जाती है। मैं आपके सामने एक टाइमलाइन रख देता हूँ जिससे आपको समझने में आसानी हो जाएगी कि अदालत इस वक्त कौन सा काला खेल खेल रही है। 12 बजे मुकर्रर की गई, समाअत ताख़ीर का शिकार होती है तकरीबन 2 घंटे। और फिर हमने ये देखा कि चीफ जस्टिस आमिर फारूक और तारिक महमूद जहांगीरी पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच समाअत के लिए कमर अदालत में आता है। बाबर अवान और वकील शेर अफजल मरवत साहब जो हैं वो अदालत के सामने ये मुद्दा उठाते हैं कि हमें इमरान खान से मुलाकात की इजाज़त जो है वो नहीं दी जा रही। वकला मिलने जाते हैं, उनकी तज़हीक की जाती है, बल्कि कुछ वकला के ख़िलाफ़ तो मुकदमात भी दर्ज कर लिए गए। अगर वकला अपने मौक्किल से नहीं मिलेंगे तो फिर इंसाफ के तकाजे कैसे पूरे होंगे। चीफ जस्टिस ने कहा कि मुझे जेल मैनुअल का पता नहीं है। चीफ साहब, आपको कुछ भी नहीं पता। अगर आपको पता होता ना कि अपील के तकाजे क्या हैं, तो जितनी जल्दी आपने मरियम नवाज को रिलीफ दिया था ना इसी अदालत में बैठकर, अगर आप चाहते तो उतनी जल्दी इन अपीलों की समाअत होती। क्योंकि अगर एट द एंड ऑफ द डे ये साबित हो जाए ना कि जिस शख्स को सज़ा सुनाई गई जो कि गलत सुनाई गई है, पूरी दुनिया को ये मालूम है, और इस सज़ा का किसी की मर्ज़ी से ताल्लुक़ है, किसी के की ख्वाहिश से ताल्लुक़ है, इसका आइन और कानून से कोई ताल्लुक़ नहीं है ना, तो ये सज़ा आप चाहें फौरी तौर पर आप इसके ख़िलाफ़ अपीलें सुनते, लेकिन आप ऐसा नहीं कर रहे। आप ये कहते हैं कि मुझे जेल मैनुअल का नहीं पता। आपको कुछ भी नहीं पता।
जेल इंतज़ामिया यकीन दहानी करवाती है कि हम फैमिली और वकला से मुलाकात करेंगे, लेकिन इसमें किसी किस्म की कॉपरेशन जो है वो हमें नज़र नहीं आ रही। अब चीफ साहब ने ये भी कह दिया कि मैं इस मामले पर नोटिस ज़रूर लूँगा और मुनासिब हुक्म जो है वो जारी कर देता हूँ। अच्छा, अगर आप इस पूरे माहौल को देखें ना, जो चीफ जस्टिस की गुफ्तगू है, ऐसा लगता है कि किसी ने ना चीफ जस्टिस को बांध कर, हाथ पाँव बांध कर कुर्सी पर बिठाया हुआ है और उसे एक टेप दी जाती है, एक स्क्रिप्ट दिया जाता है और वो अदालत में आकर वो स्क्रिप्ट जो है वो वकला के सामने रख देता है। अब इस पर लतीफ़ खोसा साहब जो है ना वो मैदान में आए हैं जी, और उन्होंने चीफ जस्टिस से लफ्जी जंग की है और वो ये कहते हैं कि सज़ा मौतली पर फैसला दें, इस हुक्म की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इलेक्शन कमीशन के ताख़ीरी हरबे जो सामने आ रहे हैं, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने रिकॉर्ड से मुतल्लिक इस्तफसार कर दिया, क्योंकि इस तरफ से जब कहा गया ना कि आप सज़ा की मौतली का हुक्म दें तो ज़रूरत नहीं पड़ेगी, तो इस पर फौरी तौर पर चीफ जस्टिस साहब को ये एहसास हुआ कि अब ये मुद्दे पर आ गए हैं तो अब मुझे तो इसका जवाब देना पड़ेगा। तो उन्होंने इलेक्शन कमीशन के वकला को मुखातिब करते हुए कहा कि आप रोस्टम पर आ जाएं। अमजद परवेज़ जो हैं वो रोस्टम पर गए और रिकॉर्ड की मुसद्दका कॉपी नहीं मिली, ये उनकी तरफ से अदालत के सामने मौक़िफ़ इख्तियार किया गया। रिकॉर्ड का जायज़ा लेने के लिए 2 हफ्तों का वक्त दरकार है। 2 हफ्तों की मोहलत की सदा की तो इमरान खान के वकला जो थे ना वो शदीद उन्होंने एहतजाज किया। देखें, इस पूरे मुकदमे में जब आपको रिकॉर्ड नहीं दिया जाएगा और ये कहा जाए कि जी कॉपी नहीं मिल रही, पता नहीं कहाँ पर है, गायब हो गया, रिकॉर्ड कहाँ पर है, तो आप इंसाफ के तकाजे किस तरह पूरे करेंगे? इसके ऊपर लतीफ़ खोसा साहब जो है ना वो बहुत ज़्यादा बरहम हुए हैं। अदालत पर लफ्जी गोलाबारी उनकी हुई और उन्होंने क्या कहा कि हमारे खिलाफ फैसला हो लेकिन आज ही फैसला करें। लतीफ़ खोसा ने गर्म जोशी में दलाइल देते हुए ये भी कहा कि ये सज़ा एक मजाक है, इस पर आज ही फैसला दे। लतीफ़ खोसा ने 10 मिनट तक जो है वो अपने जारहाना दलाइल जो थे वो जारी रखे और वो बार बार अदालत को ये कहते रहे कि भाईजान फैसला आप ही आज ही दें, हमारे हक में नहीं देना, हमारे खिलाफ ही दे दें। चूँकि इसमें नुकता ये था ना कि अगर ये फैसला इनके खिलाफ आ जाता, जो कि इतना आसान नहीं है, खिलाफ फैसला भी आना आएगा ज़रूर लेकिन अभी नहीं आएगा जब तक सितंबर में चेन ऑफ कमांड जो है वो चेंज नहीं हो जाती, इनका अपना जज नहीं आ जाता। अब तो खैर पूरी दुनिया को मालूम है कि काजी फैज़ ईसा साहब जो हैं वो क्यों आ रहे हैं। लतीफ़ खोसा साहब ये भी कहते हैं कि बेशक हमारी दरख्वास्त मुस्तरद कर दें, लेकिन ये जो 4 लाइनें लिखकर आप पूरी जो इस वक्त एक इस्तराब की कैफियत है हमें इसे आज़ाद कर सकते हैं और फैसला सुना दें। अच्छा, इसके ऊपर चीफ जस्टिस साहब ने एक रिमार्क्स दी है। वो ये कहते हैं कि आपकी सुनते हैं और ना ही उनकी, ऐसा करते हैं कि परसों की तारीख जो है वो रख लेते हैं और अब जो है ना वो 24 तारीख डालकर इस मामले को जो है वो थोड़ा सा आगे पुश जो है वो कर दिया गया। व्यूअर्स, इसके साथ कुछ सवालात जुड़े हुए हैं और सवालात ये हैं कि तोशाखाना ट्रायल कोर्ट के मुसद्दका रिकॉर्ड ना होने को बुनियाद बनाकर इलेक्शन कमीशन ने 2 हफ्तों तक केस को मुलतवी करने की दरख्वास्त की। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के साथ अब इलेक्शन कमीशन भी मिल गया है। अगर अगली समाअत पर भी केस का रिकॉर्ड ना आया तो केस को मज़ीद जो है वो लटका दिया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट में तोशाखाना केस पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ अपील पर कल समाअत होगी। इमरान खान को रिलीफ जो है वो सुप्रीम कोर्ट से ऐसा लग रहा है कि क्या मिलेगा, क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट तो रिलीफ देने के मूड में नहीं लग रहा और वो भी इस सुप्रीम कोर्ट से मिलेगा। मुमकिन तौर पर ऐसा लग रहा है अगले सुप्रीम कोर्ट से जो रिलीफ है वो नहीं मिलेगा, यानी काजी फैज़ ईसा के सुप्रीम कोर्ट से नहीं मिलेगा। मुख्तलिफ बहानों से काम लिया जा रहा है और इमरान खान की जो अपील है इसे डिले किया जाए और इमरान खान को मज़ीद जेल में रखा जाए। अब ये इनकी एक प्लानिंग है। फिर क्या इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी यही चाह रही है कि सुप्रीम कोर्ट ही खुद कोई फ़ैसला करे और इसको इमरान खान रिलीफ जो है वो ना देना पड़े? ये भी एक इंतहाई अहम नुक्ता है इस पूरे केस के साथ जुड़ा। व्यूअर्स, आपको ये भी बता दें कि एक जज साहब थे और वो गए अटक जेल में, जहाँ पर उन्होंने जायज़ा लिया किस किस्म की सहूलियात जो हैं वो कैदियों को दी जा रही है। खान साहब की जो सेल था उसका भी जायज़ा लिया गया और फिर सहूलियात के हवाले से एक डिटेल रिपोर्ट जो है वो उस मंजरियाम पर आई। इमरान खान को जेल में मुहैया की गई सहूलियात सेशन जज के दौरा अटक जेल की रिपोर्ट पर रद्दअमल देते हुए तर्जुमान महकमा जेल खाना जात ने कहा कि इमरान खान के कमरे में नया वॉशरूम बनाया गया है जिसकी दीवारें 5 फुट ऊंची हैं और नया दरवाज़ा भी लगाया गया है। वॉशरूम में एक वेस्टर्न कमोड और वॉश बेसिन भी है
ترجمان نے یہ بھی کہا ہے جی کہ محکمہ جیل خانہ جات کے مطابق عمران خان کے لیے بنائے گئے باتھ روم میں باتھ سوپ، پرفیوم، ایئر فریشنر، تولیہ اور ٹیشو پیپر بھی موجود ہیں۔ کمرے میں بیڈ، تکیہ، میٹرس، میز، کرسی اور ایئر کولر، اس کے علاوہ ایک ایگزاسٹ فین کی بات بھی کی گئی ہے۔ فروٹ، شہد، کھجوریں، جائے نماز، انگریزی ترجمے والا قرآن مجید اور کتابیں بھی فراہم کر دی گئی ہیں۔ یعنی جج اگر نہ جاتا تو شاید یہ تمام چیزیں عمران خان کو مہیا نہ کی جاتی۔ اب سوالات ویورز یہ ہیں کہ عمران خان کو جیل میں ملنے والا واش روم خبروں کی زینت کیوں بنا؟ ایسا کیوں ہے کہ یہ ایک خبر بن گئی کہ عمران خان کو الگ سے واش روم بنا کر دیا گیا ہے جس میں ویسٹرن کموڈ ہے، اس کے علاوہ ایک فریشنر بھی رکھا گیا ہے، ٹیشو بھی رکھا گیا۔ ایک وہ مقام ہے کہ سی سی ٹی وی فوٹیج کے ذریعے، سی سی ٹی وی کیمروں کے ذریعے مانیٹرنگ کی جا رہی ہے خان صاحب کے واش روم جانے کی اور آنے کی۔ پتہ نہیں اس میں سے کسی نے کیا نکالنا تھا، لیکن ذہنی طور پر ایک ٹارچر کرنے کی ایک بھونڈی حرکت ہے۔ اور پھر ایک کلاس کی سہولت سے محروم اٹک جیل کا عمران خان کے لیے انتخاب کیوں کیا گیا؟ اس کا بھی کسی نے جواب جو ہے وہ عدالت کو آج تک دینا مناسب نہیں سمجھا۔ اور کیا پلان یہی تھا کہ ان کو بنیادی سہولتوں سے محروم رکھ کر ذہنی ٹارچر دیا جائے؟ ہمارے جو جج صاحبان ہیں نا، انہوں نے پاکستان کے نظام کا بیڑا غرق کیا ہے۔ اگر یہ ڈٹ جائے نا فیصلوں پر اور اپنے فیصلوں پر عمل درآمد کروانے پر، تو پھر پاکستان میں نا ہر چیز ٹھیک ہو جائے گی۔ لیکن انفارچونیٹلی حالات جو ہے نا وہ کچھ افراد کے ہاتھ میں ہیں اور پاکستان انہی کے ہاتھوں میں جو ہے اس وقت کھیل رہا ہے۔ ویورز، آپ نے ہمیشہ یہ دیکھا کہ پاکستان میں نون لیگ نے یہ ہمیشہ پوز کیا ہے۔ اگر آپ نون لیگ کے وکلا کو سنیں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ جی کہ نواز شریف سے بڑی زیادتی ہوئی، اور آپ دیکھیے گا، اور اس کے اوپر دلیل کوئی موجود نہیں ہوتی اور ایک کانسپریسی تھیوری جو ہے وہ لا کر پیش کر دی جاتی ہے۔ مریم نواز کی سزا کے حوالے سے بھی یہ کہتے تھے کہ دیکھا عدالت نے ہمیں سرخرو کر دیا، اور پھر وہ تصویریں، وہ ویڈیوز جو مٹھائی کھلانے کی، جس میں کہا کہ دیکھیں ہم صادق اور امین ہوئے اور عدالت کا ایک فیصلہ آ گیا اور ہمیں بری کر دیا گیا، اور ثابت ہوا کہ ایک جھوٹا مقدمہ ہمارے خلاف بنایا گیا تھا۔ لیکن آج جو ہے نا ان کے اپنی نیب نے ان کا پول کھول دیا ہے۔ اور اگر یہ کبھی بھی کسی بھی ٹیلی ویژن چینل پر بیٹھ کر یا کبھی کسی جلسے میں بیٹھ کر تقریر کریں گے نا کہ دیکھو ہمیں عدالتوں نے سرخرو کیا اور ہمارے مقدمات کا کیا بنا، تو انہیں یاد رکھنا چاہیے اس نیب کو جس نے ان کا بھانڈا پھوڑا ہے۔ مریم نواز کو ریلیف جو ہے وہ دیا گیا ہے، اور سپریم کورٹ نے رمضان شوگر مل کیس میں ضمانت منسوخ کرنے کی درخواست واپس لینے کی بنیاد پر خارج کی۔ دوران سماعت نیب پروسیکیوٹر نے عدالت سے استدعا کی کہ مریم نواز کا کیس نیب ترامیم کے بعد قابل سماعت نہیں رہا، اس لیے درخواست خارج کرنے کی بجائے اسے نمٹا دیں۔ چیف جسٹس امرتا بندیال نے نیب پروسیکیوٹر سے پوچھا کہ درخواست نمٹائیں گے تو آپ کو پسند آئے گا؟ عدالت نے مریم نواز کے خلاف نیب درخواست خارج کرتے ہوئے کیس جو ہے وہ نمٹا دیا۔ اور مقدمات جو کیسز ہیں، جب آپ قانون کو تبدیل کرتے ہیں، جو انہوں نے جملہ کہا نا کہ ترمیم کے بعد، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر ترمیم نہ ہوتی تو مریم نواز جو ہے وہ آج بھی سپریم کورٹ پاکستان میں جواب دہ تھی اور ان کے خلاف فیصلہ جو ہے وہ سٹینڈ کرتا۔ نیب ترمیمی قانون سے مریم نواز کو بڑا ریلیف جو ہے یہ دیا گیا ہے رمضان شوگر مل کیس میں۔ اور یہ بھی ویورز انتہائی اہم ہے کہ مشن پی ڈی ایم حکومت پورا ہو گیا۔ ترامیم کے ذریعے نیب قانون کے دانت نکالے گئے اور پھر شریف خاندان سمیت آصف علی زرداری اور دیگر رہنماؤں کو کیسز میں ریلیف جو ہے وہ مل گیا ہے۔ غالباً آصف زرداری صاحب کے 2 کیسز ہیں جن میں انہیں ریلیف ملا، قوانین چینج کر کے یہ ریلیف جو ہے وہ دیا گیا ہے۔ مریم نواز اب کس منہ سے یہ کہیں گی کہ میں نے ریلیف عدالتوں سے لڑ کر لیا ہے، کیونکہ وہ ہمیشہ سے یہ کہتی رہی ہیں۔ نیب کیسز کا چیپٹر جو ہے وہ کلوز ہو گیا ہے، اور اب پاکستان تحریک انصاف کے خلاف 9 مئی چیپٹر جو ہے سائفر اور توشہ خانہ کیسز جو ہیں وہ اب ہمیں اس وقت پاکستان کے منظرنامے پر اوپن نظر آ رہے ہیں۔ ویورز، جو اگلی خبر ہے نا وہ ہے ہماری نواز شریف صاحب کے حوالے سے، کیونکہ شہباز شریف لندن آئے ہیں اور ان کی جو ملاقات ہے وہ اپنے بھائی سے تقریباً 1.5 گھنٹہ بلکہ اس سے بھی زیادہ جو ہے نا 2.5 گھنٹے قریب جو ہے ان کی ملاقات ہوئی ہے۔ اور بتایا جا رہا ہے کہ صرف سلمان شہباز جو ہیں وہ شہباز شریف صاحب کے ساتھ موجود تھے، اور پھر حسن نواز جو ہیں وہ بھی موجود رہے اس پوری میٹنگ کے اندر۔ شہباز شریف نے نواز شریف کو پیغام کیا دیا ہے، اور پھر وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا کیا پیغام لے کر آئے، اور پھر دوسری طرف ہمیں اس ملاقات کے حوالے سے جو واپسی کا پلان ہے اس پر بھی تفصیل سے میں آپ کے سامنے کچھ نکات جو ہے رکھ دوں گا۔ یہ میٹنگ جو ہے نا اس لیے بھی اہمیت کی حامل ہے چونکہ پاکستان نواز شریف صاحب نے سپتمبر میں آنا ہے، یہ دوسرے ہفتے کی بات مسلسل کہی جا رہی ہے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ نواز شریف اگر پاکستان کی عدالتوں کو
جو ہے وہ ان کا سامنا کریں گے۔ جب شہباز شریف سے سوال یہ کیا گیا کہ نواز شریف کب آئیں گے، تو انہوں نے کہا کہ الحمدللہ وہ آئیں گے، پاکستان میں عدالتوں کا سامنا کریں گے، وہ ٹوپی یا برقع نہیں پہنیں گے۔ یہ باقاعدہ انہوں نے الزام لگایا، یا اسے کہیں کہ ایک طرح سے تمسخر اڑانے کی کوشش کی، ٹونٹ کیا اپنی طرف سے۔ لیکن اندر ہی اندر انہوں نے یہ پیغام یہ ضرور دیا کہ اگر اللہ کو منظور ہوا تو نواز شریف صاحب پاکستان ہی، یعنی انہوں نے پورے کا پورا مدعا جو ہے وہ حالات پر ڈال دیا، اور یہ کہہ دیا کہ میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ اس کے پیچھے سوال یہ تھا کہ جناب اگر وہ آ گئے، وہ کہنا جواب کے پیچھے ان کا سوال یہ تھا کہ اگر وہ آ گئے تو میرا کیا بنے گا۔ شہباز شریف صاحب اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریبی ہیں، اسٹیبلشمنٹ کے چہیتے اگر کہنا چاہیے، چہیتے اس لیے نا کہ وہ جو کہتے ہیں آپ مانتے رہے، آپ رجسٹرنگ کرتے، آپ نے قوانین کی ایک لمبی لسٹ جو ہے وہ آپ کے سامنے کس طرح وہ ایزی سیل ہوتی رہی اور کوئی روکنے والا نہیں تھا۔ تو اسی لیے شہباز شریف پچھلے 30 برسوں سے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا آنکھ کا تارا ہیں، جو انہوں نے خود لفظ استعمال کیے۔ تو بڑی زبردست قسم کی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ ہے بقول ان کے پیچھے، اور اس سپورٹ کو وہ مزید جو ہے کچھ سال انجوائے کرنا چاہتے ہیں سیاست کے اندر، جب تک وہ موجود ہیں کیپٹلائز کریں گے، یہ ان کا بنیادی طور پر خیال ہے اور وہ یہی چاہتے ہیں۔ ویورز، آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ یہ پیغام انہوں نے دبے الفاظ میں ضرور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا پہنچا دیا ہوگا نواز شریف صاحب سے، اور میں نے نون لیگ کے ایک بہت ہی قریبی شخصیت سے میں نے سوال کیا کہ میاں صاحب کیا پاکستان واپس آئیں گے اور کیا فیصلہ کر لیا گیا، تو انہوں نے بغیر کسی جھجک کے یہ کہا کہ نہیں، ابھی کوئی ایسا فیصلہ نہیں ہوا، حالات کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔ میں نے پھر ان سے کیسز کے حوالے سے پوچھا تو اس پہ انہوں نے بھی بغیر کسی جھجک کے کہا کہ جہاں تک کیسز کا تعلق ہے تو انشاءاللہ ہمیں ریلیف جو ہے وہ مل جائے گا، اور باقاعدہ ریلیف کے لیے جو ہے وہ جہاں سے فیصلہ ہونا ہے وہاں پہ فیصلہ ہو چکا ہے۔ لیکن وطن واپسی کے حوالے سے وہ زیادہ کلیئر نہیں تھے، گو کہ انہوں نے جلدی میں جواب دیا لیکن کلیئر نہیں تھے۔ اس حد تک ضرور کلیئر تھے کہ فیصلہ نہیں ہوا، اور کیا فیصلہ ہوگا ابھی اس پہ کوئی اسپیکولیٹ کرنا غلط ہوگا، ہمیں انتظار کرنا پڑے گا، یہ ان کے الفاظ تھے۔ لیکن بقول ان کے شہباز شریف صاحب لندن ضرور گئے ہیں، لیکن نواز شریف پاکستان واپس آئیں گے یہ کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ اور جہاں تک تعلق ہے ان کے استقبال کا، جو لاہور کے لوگ گئے ہوئے ہیں، یہ صرف سب ایک دکھاوا تھا، اس لیے کیونکہ دیکھیں نا، جب فیصلہ نہیں ہوا اس شخصیت کے بقول، تو پھر پاکستان کی عوام کو بیوقوف بنانے کے لیے کچھ لوگ جائیں گے اور کہیں گے دیکھیں جی، اور جو بیان جاری ہوگا نا وہ بھی آپ پڑھ لیجئے گا کہ سپتمبر میں نواز شریف صاحب پاکستان واپس آ جائیں گے۔ اس قسم کا ایک ماحول بنا کر عوام کو بیوقوف بنایا جائے گا تاکہ پولیٹیکلی انہیں زندہ رکھا جا سکے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب نواز شریف لندن آئے تھے نا، تو اسی طرح کی خبریں لگائی جاتی تھی کہ وہ سیاست سے جڑے ہوئے ہیں، پاکستان کی بہت یاد آتی ہے۔ پھر انہیں مزید ذرا پرسونیفائی کرنے کے لیے انہوں نے جنرل باجوہ اور باقی لوگوں پر حملے شروع کر دیے تھے، پھر سیاسی طور پر وینٹیلیٹر پر رکھنے کے لیے اس طرح کے بیانات جاری کروائے جاتے، یہ سب کچھ ہوتا رہا نا۔ اب بھی اسی قسم کے بیانات اور اسی قسم کی اسٹریٹجی کرداروں کو لندن اس لیے بلایا جاتا ہے کہ دیکھیں جی، لندن سے نواز شریف کی واپسی کا پلان جو تیار کیا جا رہا ہے، ریلیونٹ رکھنے کے لیے پاکستان کی سیاست کے اندر یہ کھیل جو ہے کھیلا جا رہا ہے۔ ویورز، آخری خبر آپ کے ساتھ ہم یہ بھی شیئر کر دیں کیونکہ اس خبر کے اندر آج ایک ڈراپ سین ہو گیا ہے اور بہت ہی اچھا ہوا اس کمپنی کے ساتھ، چونکہ براڈ شیٹ کمپنی کی پاناما جے آئی ٹی کے والیوم 10 تک رسائی پر ایک سماعت ہوئی تھی۔ مجھے تو پہلے سے دن سے اتنا، یعنی جب پچھلے انٹرویو میں جو ہم نے سوال رکھے تھے وہ اس لیے رکھے تھے کاوہ موسوی کے لیے کہ وہ اب اسے کیوں یاد آئی، ٹائمنگ بڑی امپورٹنٹ تھی، کیا وہ کوئی پریشر ڈالنا چاہتے ہیں، انہیں پاکستان کی عوام کا کیا خیال ہوگا۔ پہلے بھی پیسے لیے اور کہا کہ یہ پیسے ہم پاکستان کی عوام کو لٹا دیں گے، پمپ لگائیں گے وغیرہ وغیرہ، لیکن پاکستان کو اس طرح کی جو انٹرنیشنل کمپنیز ہیں وہ اپنے مفادات کو دیکھتی ہیں، انہیں پاکستان سے کیا لگے۔ عطر ملہ اس کے علاوہ چیف جسٹس ہیں اور انہوں نے 3 رکنی بینچ نے جو ہے نا اس کی سماعت کی، اور جسٹس عطر ملہ کے ریمارکس یہ تھے کہ براڈ شیٹ کمپنی کی پاناما جے آئی ٹی کی والیوم 10 تک رسائی کی درخواست پر جو وہ یہ کہتے ہیں کہ والیوم 10 ثالثی عدالت میں کارروائی کے لیے جو ہے وہ جانا چاہیے تھا، وہاں معاملہ نبٹ چکا ہے، اب یہ درخواست غیر مؤثر ہو چکی ہے۔ اگر والیوم 10 میں کچھ بھی ہوتا تو پاناما کا 5 رکنی بینچ ضرور لکھتا براڈ شیٹ پاکستانی عوام کی نمائندہ نہیں ہے، اور پھر اٹارنی جنرل کے بھی دلائل ہیں، لطیف کھوسہ کے بھی دلائل ہیں، لیکن بالآخر انہوں نے یہ جو درخواست تھی وہ واپس لے لی ہے،
اور نکلا اس میں سے کچھ بھی نہیں ہے. لیکن والیوم 10 کے حوالے سے شاید ایسا لگتا ہے کیونکہ جو کھوسا صاحب ہیں ان کا آنا یقیناً یہ ضرور اس طرف اشارہ کرواتا ہے کہ والیوم 10 اور جو اس میں موقف اختیار کیا گیا کاویہ موسوی کی طرف سے کہ اس میں وہ تمام ISI کی انویسٹیگیشنز موجود ہیں شریف خاندان اور باقی لوگوں کے خلاف، تو شاید یہ کوئی ایک طوفان برپا کرے گی. تو انہوں نے میری یہ اسیسمنٹ ہے، میں غلط بھی ہو سکتا ہوں، لیکن مجھے ایک تاثر ملا ہے دونوں طرف سے گفتگو کر کے کیس کی پروسیڈنگ کو دیکھ کر کہ ٹائمنگ کو چنا گیا پولیٹیکل پریشر بلٹ اپ کرنے کے لیے. اور بھائی جان یہ صاحب تو ہر وقت تیار رہتے ہیں، پہلے کچھ کہتے رہے پھر بعد میں ایک دم جو ہے انہوں نے 360 جو ہے وہ یو ٹرن لیا. تو حالات پاکستان کے جو ہیں وہ ان کو استعمال کیا جاتا ہے ایسے کرداروں کی طرف سے. اپنے خیال رکھیے گا اور کمنٹس بھیجیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. میں پچھلے 2 دنوں سے ذرا طبیعت میری ٹھیک نہیں ہے، لیکن میں ہمت کر کے آپ کے سامنے بیٹھ جاتا ہوں. تو انشاءاللہ آج ہم دوسری ویڈیو بھی کریں گے اور اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد.